बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन किराम, पिछले माहाना दर्स में कई हजरात पता नहीं था तो वो तशरीफ न ला सके, इसका महसूसी नहीं करनी। और ये जो इकराम होता है ये सदका व खैरात भी नहीं होता, ज़कात भी नहीं होती। इस तरह भी दो नौजवानों ने तय्यब माल से इरादा किया हुआ है, इंशाअल्लाह तो वो इकराम करेंगे। ना मदरसे पे बोझ, ना मुझ पे, ना आप पे ये इकराम कबूल किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद, ये जो पैकेज में मुफ्त में मिलते हैं ये जायज़ है या कि नहीं? बिल्कुल जायज़ है, इसमें कोई किसी किस्म की सूद की बदबू भी नहीं है, ज़रूर वसूल किया करें। उस्ताद, अगर कोई इंसान शुगर का मरीज है तो उसे क्या वजीफा करना चाहिए? इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही। आखिर में कोई दरूद शरीफ पढ़ देने के लिए आयत 11 दफा सुबह शाम पढ़े। शुगर परेशान नहीं करती, होते हुए भी नुकसान नहीं होता इंशाअल्लाह। उस्ताद, अगर नमाज से पहली वाली सुन्नतें उज़र की वजह से रह जाए तो अदा कैसे करनी है? तो जो सुन्नतें रह जाए, मसलन जोर की पहले 4 रह जाए, फर्जों के बाद पहले 2 पढ़ो फिर 4 पढ़ो, ठीक है। और अगर असर वाली पहले रह जाए या शाह वाली, वो गैर मुअक्कदा है, उनकी कज़ा नहीं है, वो वैसे भी नफल है। और सुबह की 2 रह जाए तो वो जब सूरज गुरूब हो जाए कम अज कम 20 मिनट के बाद पढ़ लेनी चाहिए। मजीद तफसील जरूरत हो तो अता उस्मान साहब से पूछ लेना। उस्ताद, ग़ीबत करना कितना बड़ा गुनाह है? कई हाफिज मौलवी हाजी नमाजी ग़ीबत करते हैं। मौलवी हो, हाफिज हो, हाजी हो, बेनमाजी हो, नमाजी हो, मैं हूँ आप, ग़ीबत इतना बड़ा गुनाह है। नाराज न होना। चलो मैं अपनी बात करता हूँ कि मसलन मैं ग़ीबत करूँ तो मैं अपने आप को बहुत बड़ा बेवकूफ़ कहूँगा। चलो औरों का नाम ले तो कोई नाराज होगा, मेरे भाई हाजी रमजान मिनारी वाला बैठा है, इसका नाम लेके तुम ये ग़ीबत करे तो मैं कहूँगा मेरे भाई बहुत बड़ा बेवकूफ़ है। क्यों? ग़ीबत में अपने नामे आमाल से दूसरे को नेकियां दी जाती हैं, और वो कितनी, जिस तरह ग़ीबत की है, जितनी ग़ीबत की, जिस तरह उस मिक़दार के मुताबिक नेकियां उसकी इधर शिफ्ट हो जाती हैं। और इसी तरह बाज़ ग़ीबत की किस्में ऐसी है कि गुनाह उसके ज़िम्मे लगा दिए जाते हैं। ग़ीबत, और ग़ीबत किसको कहते हैं? बाद में किसी की बात करना ऐसी कि सामने करो तो वो नाराज़ हो तो ये ग़ीबत बनेगी। रब्बे कायनात हमें महफूज़ फरमाएगा। उस्ताद, नमाज जनाज़ा अगर आखिरी 2 रकतों से मिले तो क्या पढ़े? आखिरी 2 रकतें नहीं, 2 तकबीरें। जब बड़ी तकबीर उसके बाद दुआ पढ़ ले, उसके बाद आखिरी तकबीर कह ले, बाद में सलाम न फेरे, सिर्फ 2 तकबीरें, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, इस तरह कर। जी, नमाज जनाज़ा में अगर बारिश नहीं है, मसलन उसका करीबी रिश्तेदार नहीं कि लोग जरूर इंतजार करेंगे, तो फिर तयम्मुम करके जल्दी मिल जाए। अगर वुजू करे और ना मिल सके फिर तयम्मुम करके फिर जनाजा पढ़। उस्ताद, मुझे पता नहीं था, मैंने एक आदमी के साथ बैठ के खाना खाया है, बाद में पता चला ये कादियानी है। तो भाई चूंकि पता नहीं था, अल्लाह ताला माफ करेगा। जब एक चीज का पता ही नहीं है तो इसमें अल्लाह ताला माफ करेगा। फिर भी इस्तिग़फ़ार कर लेंगे। कुत्ते खिंजीर के साथ बैठ के खाना खाया है तो फिर भी एहतियातन इस्तिग़फ़ार करना। रज़ाई बहन भाई का विरासत में हिस्सा है या कि नहीं? एक बच्चा दूध पी रहा है, उसी की मां ने एक बच्चे को दूध पिलाया, वो रज़ाई बहन भाई बन गया, उसका विरासत में कोई हिस्सा नहीं। ये नस्बी बहन भाइयों का और औलाद का हिस्सा होता है। उस्ताद, मुर्तद्दा की इद्दत कितनी है? ये हाजी मोहम्मद हनीफ साहब ने बाजार मुस्लिम फरमाई थी कि लोगों को बता देना
کہ ایک مرتد یا مرتدہ ایسی بات کرے، نماز کے ساتھ مذاق کرے یا روزے کے ساتھ یا کسی اور اسلام کے شعائر کے ساتھ، کافر ہو جاتا ہے۔ اب جب وہ مسلمان ہوگا اللہ اسے ہدایت دے دے، یا عورت کو اس میں عدت نہیں ہوگی، مرتد اور مرتدہ کی عدت نہیں ہوتی، اسی دن نکاح ہو سکتا ہے۔ استاد ایک ہندو 28 سال کا گنگا ہے، وہ مسلمان ہونا چاہتا ہے، کسی نے کہا کہ کلمہ لکھ کر پانی میں گھول دو، یہ طریق نہیں، کلمہ لکھ کے پانی میں گھول کے نہیں پلانا، اشارے سے اسے سمجھا کے، گنگے بات سمجھ لیتے ہیں، ہم بھی سمجھا لیتے ہیں، اسے اقرار کرانا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، نبی علیہ السلام آخری نبی ہے، خاتم النبیین ہے، انشاءاللہ وہ مسلمان ہو جائے۔ کیا عام مسلمان کسی غیر مسلمان کو مسلمان بنا سکتا ہے؟ کیا طریقہ ہے؟ کسی عالم، حافظ، قاری، نیک آدمی کے پاس لے جاؤ، وہ کلمہ پڑھائے، بالفرض ایسا کوئی نہیں تو خود اسے کہو وضو کر لے اور غسل کر لے تو بہتر ہے، غسل فرض ہو تو پھر تو ضرور غسل کر لیں، اس طرح ہے تو غسل کراؤ، وضو کراؤ اور اس کے بعد اسے کلمہ پڑھا دو، جتنا پتہ ہے دین کا وہ بتا دو، وہ مسلمان ہو جائے گا انشاءاللہ، اور یہ بہت بڑا کام ہے۔ استادی کئی گھروں میں لوگ دولہا دلہن کی تصویر لگاتے ہیں، اپنے اموات مردوں کی تصویریں، کبیرہ گناہ ہے، اس گھر میں فرشتے بھی نہیں آتے، برکت بھی نہیں ہوتی۔ اور سن لو، جس گھر میں تصویریں پڑی ہوں اور آدمی اس کو گناہ نہ سمجھے تو یہ دوہرا گناہ ہے، اس کو گناہ سمجھو، غلط سمجھو، اور ان کو ہٹانا، توڑنا، پھاڑنا، چاہے کسی بزرگ کی ہو، یہ جو ہے نا گھر والوں کے لیے جہاد بنے گا، اس گناہ سے بچو۔ اسی لیے آج اتنی کمائیاں ہیں، گھروں میں برکتیں نہیں ہیں، اللہ پاک ہدایت نصیب فرمائے۔ آخر میں گزارش ہو رہی ہے، میں اگلے جمعے انشاءاللہ العزیز، یہ تو آپ کو روٹین پتہ چل گئی کہ ایک جمعہ میرا، ایک اور عثمان صاحب کا ہوتا ہے انشاءاللہ، اگلے جمعے میں روحانی بیماری اور ان کا علاج، غیبت، چغلی، حسد، کینہ، بغض، ایسی چیزیں انشاءاللہ بیان کروں گا، درجتی آنے کی کوشش کرنا۔ دین سننے سنانے کا فائدہ ضرور ہوتا ہے، بعض لوگ بڑا نام دیتے ہیں اور بڑے خوش ہو رہے ہیں، ہمارے سوال و جواب سے مجھے بڑے ٹیلی فون آتے ہیں، اور آپ لوگوں کا یہ میرے ساتھ بڑا تعاون ہے اور اللہ جزا دے گا، اس قدر بیٹھتے ہو شوق لوگ کے ساتھ، کتنے مسائل، کتنا علم لے کے جاتے ہو، اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ آخر میں گزارش سننا، ان مسئلوں کی وجہ سے یا یہاں کوئی خطیب بیان کرے یا میں، کسی کو کسی مسئلے سے تکلیف ہو، اگر وہ غلط ہو تو بتانا، ہم رجوع کر لیں گے کہ غلط مسئلہ ہے۔ اگر مسئلہ ٹھیک ہو، آپ یا بازار میں کوئی آدمی ہمارا ریکارڈ لائے، بہت خوشی ہے، بہت خوشی ہے، آخرت بھی سنورتی ہے اور اللہ پاک بہت راضی ہوتے ہیں۔ اس سے بھی سخت تقریریں، سخت مسئلے کئی رہتے ہیں، انشاءاللہ ہم زندگی میں بیان کرتے رہیں گے۔ ہماری یہ فکر نہ کیا کرو فلاں کہتا ہے یہ مسئلہ کیوں کیا، فلاں کہتے ہیں یہ مسئلہ کیوں کیا، قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ میرے ذہن پہ کوئی مخالفت کا اثر نہیں ہوتا۔ قبر میں اکیلے جانا ہے، نہ آپ نے جانا ہے میرے ساتھ، نہ میں نے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ آپ مجھے میری تدفین کر کے آ جائیں گے، میں جتنا آپ کا یار دوست ہوں گا میں بھی تدفین کر کے آ جاؤں گا، پتہ نہیں پھر وہ قبر میں جائے گا، قبر میں جائے گا یا کہ نہیں۔ مسئلے میں انشاءاللہ لچک نہیں ہوگی، ہزار دفعہ کوئی ناراض ہوتا ہے، ہونے دو، جو پوچھے گا وہ بھی بتانا ہے، جو نہیں پوچھے گا وہ بھی بتائیں گے۔ اللہ مجھے آپ کو استقامت نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ۔ اللہ میرے عزیز نے جو کچھ بیان کیا ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرما، اور جتنے خطباء بیان کرتے ہیں سب کی اللہ محنت کو قبول فرما۔ اللہ یہ میرا مخلص مجمع جس میں بزرگ ہیں، نوجوان ہیں، نیک گنہگار ہیں، بچے ہیں، اللہ ان کی زندگیاں دراز فرما، ان کی ساری مشکلات سے اللہ انہیں نجات دے دے، ساری مصائب اور بیماریوں سے نجات دے دے۔ اللہ ہمارے ملک کی ہر لحاظ سے حفاظت فرما، اس وبا اور باقی وباؤں سے بھی اللہ محفوظ فرما۔ اللہ پوری دنیا میں اتحاد اتفاق کی اللہ ہوائیں چلا دے۔
قبیلہ گناہ معاف فرما، ہر نیکی قبول فرما، ہر مشکل سے نکال، آخر دم اللہ کلمہ شہادت نصیب فرمانا، اللہ خاتمہ ایمان فرمانا، عذاب قبر سے محفوظ فرمانا، اللہ باران رحمت نازل فرما، باران رحمت نازل فرما، اللہ اس مجمع کے اتنے پیار شوق ذوق سے دین سننا، اللہ ان کے لیے دل سے دعائیں نکلتی ہیں، اللہ ان کو مزید ایمان کامل نصیب فرما، جو بزرگ ہیں ان کا سایہ مجھ پہ تعطیل فرما، جو نوجوان بچے اللہ ان کی زندگیاں دراز فرما، ماں بہنوں کی زندگیاں دراز فرما، اس ادارے کو قیامت کی صبح تک رواں دواں فرما، آمین یا رب العالمین برحمتک یا